الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام اور ملت کی ماؤں اور بہنوں، ذکر چل رہا تھا کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں، نماز کے تاریخ ہیں، ان کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا پیغام ہے اور کیا میسج ہے۔ اس سلسلے میں جو آخری بات آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جلیل القدر صحابی کو جو چند وصیتیں اور نصیحتیں فرمائی تھیں، ان میں سے سب سے پہلے نصیحت یہ کی تھی کہ کسی بھی حال اور کسی بھی صورت میں تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤ گے، اور اس کے فوراً بعد جو اہم ترین نصیحت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو کی ہے وہ یہ ہے کہ جان بوجھ کر بالقصد و ارادہ کوئی فرض نماز نہیں چھوڑو گے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ بیان فرمائی تھی کہ جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑ دیتا ہے، اللہ رب العزت کا ذمہ اس سے اٹھ جاتا ہے۔ اسلام میں جو اس کی حرمت تھی، اس کی جان کی، اس کے مال کی، اس کی عزت و آبرو کی، وہ ختم ہو جاتی ہے۔ یا بعض علماء نے یہ معنی بیان کیا ہے کہ اللہ رب العزت کی جو حفظ و امان ہے، اللہ کی طرف سے جو پروٹیکشن ہے اور جو تحفظ ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے کسی بھی حال میں فرض نماز ہم سے نہیں چھوٹنی چاہیے۔ اور اسی حدیث کے اندر تیسری نصیحت اور تیسری وصیت اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، ولا تشرب الخمر فإنها مفتاح كل شر، شراب نہ پینا۔ کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ کہا کہ فإنها مفتاح كل شر، یہ شراب، یہ نشہ، یہ کیا ہے؟ ہر برائی کی جڑ ہے۔ یہ ہر برائی کی یہ جڑ ہے، یہیں سے ساری برائیوں کے سوتے نکلتے ہیں۔
انسان اگر شراب پیتا ہے تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، قتل بھی کر سکتا ہے، زنا بھی کر سکتا ہے، چوری بھی کر سکتا ہے، اس کے گھر میں جو محترم خواتین کہیں ان کی عزت و آبرو پر حملہ بھی کر سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے جو شخص شراب پیتا ہے۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس حدیث پر تھوڑا سا غور فرمائیں۔ شریعت کی نگاہ میں جو سب سے بڑا جرم ہے وہ کفر ہے اور شرک ہے۔ اللہ کے رسول نے سب سے بڑے جرم کی نشاندہی فرمائی کہ شرک مت کرنا، لیکن افسوس کی بات ہے کہ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو شرک میں مبتلا ہے، چاہے وہ شرک اصغر ہو یا شرک اکبر ہو۔ شریعت کی نگاہ میں یہ سب سے بڑا جرم ہے، اور اس جرم کے بعد جو سب سے بڑا اور سنگین جرم ہے وہ کیا ہے؟ وہ نماز نہ پڑھنا ہے، نماز جان بوجھ کر چھوڑ دینا ہے، یہ سب سے سنگین جرم ہے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب کو ہر برائی کی جڑ قرار دیا ہے۔ لیکن کتنے ایسے لوگ ہیں جو شراب سے بڑا جرم یہ سمجھتے ہو کہ وہ نماز نہیں پڑھتے ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں؟ اور اسی لیے علماء نے اس حدیث کی شرح کے ضمن میں لکھا ہے کہ اگر شراب ہر برائی کی جڑ ہے تو صلات یہ نماز یہ کیا ہے؟ ہر نیکی ہر بھلائی کا سرچشمہ ہے، ساری نیکیوں کے دروازے یہیں سے کھلتے ہیں۔ اگر آپ کی نماز ٹھیک ہے، درست ہے، تو باقی زندگی کے جو معاملات ہیں، دین کی جو بقیہ تعلیمات ہیں، دین کے جو بقیہ ارکان ہیں، ان کے سلسلے میں خیر کی امید کی جا سکتی ہے۔ لیکن اگر ام العبادات، ساری نیکیوں اور ساری عبادات کا جو سرچشمہ ہے، اگر ہم اسی میں کوتاہی برتتے ہیں، اسی میں خامی ہے ہمارے یہاں، اور کوتاہی خامی نہیں بلکہ ہم تو نماز کے تاریخ ہیں، اکثر مسلمان تو نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں، تو مجھے آپ سمجھائیں کہ ایسے مسلمانوں سے کس خیر، کس بھلائی کی امید کی جا سکتی ہے؟ اگر نماز نہیں ہے تو آپ کے پاس کیا چیز ہے؟ آپ بتلائیے۔ یہ ام العبادات ہے، ساری عبادتوں سے بڑی عبادت ہے یہ۔ اگر نماز نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ اس لیے کوشش کیجئے کہ اس عبادت کی پابندی کریں، خود بھی کریں اور اپنے گھر والوں سے بھی کروائیں۔ آئیے، میرے سامنے اس کے بعد ایک اور روایت ہے، اور اشارتاً یہ روایت یا ضمناً کہیے، اس سے پہلے اس کا ذکر تھوڑا سا آ چکا ہے۔ یہ روایت ہے عبداللہ ابن عامر ابن الاس کی، اللہ کے رسول سے روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں انہ ذکر الصلاۃ یوماً، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دن نماز کی فضیلت، اس کی اہمیت، اس کی حاجت، اس کی ضرورت سے متعلق تذکرہ فرمایا کہ نماز کتنی اہم ترین چیز ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا اس موقع سے، من حافظ علیہ کانت له نورا وبرہانا ونجاتا یوم القیامۃ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص نماز کی حفاظت کرے گا، جو شخص نماز کی پابندی کرے گا، یہ نماز اس کے لیے کیا ہوگی؟ کانت لہو نوراً، یہ نماز اس کے لیے روشنی ہوگی، نور ہوگی۔ اس کا کیا مطلب ہے، کیا مفہوم ہے؟ علماء نے اس کے کئی معنی بیان کیے ہیں۔ یہ نماز قیامت کے دن خاص طور سے، جس وقت آپ کو روشنی کی سخت ضرورت ہوگی، اس وقت یہ نماز آپ کے لیے روشنی ہوگی،
ایک مفہوم تو یہ بیان کیا گیا ہے، اور دوسرا معنی، دوسرا مفہوم نور کا یہ بیان کیا گیا ہے کہ جو لوگ دنیا میں نماز کی پابندی کرتے رہے ہیں، قیامت کے دن ان کے چہرے چمکتے ہوں گے، روشن ہوں گے، تابناک ہوں گے، چہروں سے ان کی پہچان ہوگی کہ ہاں واقعی یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں نماز کی حفاظت کیا کرتے تھے، نماز کی پابندی کیا کرتے تھے. اور اسی ضمن میں علماء نے لکھا ہے کہ دنیا کے اندر بھی ایسے لوگوں کے چہرے روشن ہوں گے، نورانی ہوں گے، جو لوگ نماز کی پابندی کریں گے دنیا کے اندر. اور تیسرا مفہوم اس کا یہ بیان کیا ہے کہ یہ نماز ہمیں اور آپ کو برائیوں سے روکتی ہے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے حیائیوں کے کاموں سے روکتی ہے، نیکی کے راستوں کی طرف لے جاتی ہے، ہم کو ہماری رہنمائی کرتی ہے. اگر ہماری نماز ٹھیک ہو جائے اور اگر ہم نماز کے پابند ہو جائیں تو زندگی کے بقیہ سارے معاملات ہمارے ٹھیک ہو سکتے ہیں. ہمیں ہر زندگی کے ہر موڑ پر نماز کے ذریعے سے رہنمائی ملے گی. آپ غلط راستے پر نہیں جائیں گے، اگر نماز کی پابندی کرتے ہیں تو یہ نماز آپ کی رہنمائی کرے گی، یہ آپ کو بھٹکنے نہیں دے گی. اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ سارے ہی مفہوم، سارے ہی معنی مقصود ہو سکتے ہیں کہ نماز کے یہ سارے فائدے نماز پڑھنے والے کو حاصل ہوں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ ہم نماز کو نماز کی طرح سے پڑھیں. کچھ لوگ ہیں جو نماز کی پابندی تو کرتے ہیں لیکن صرف خانہ پوری کرتے ہیں، نماز کو نماز کی طرح سے نہیں پڑھتے. اگر نماز کو نماز کی طرح سے پڑھیں گے تو یہ سارے فائدے ہم کو حاصل ہوں گے. اور یہی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ الصلاۃ نور، یہ صلاۃ نور ہے، روشنی ہے. تو مجھے یہ بتلائے کہ جب ہم اس نور اور روشنی کے پاس ہی نہیں ہے، اس سے دور ہی رہتے ہیں، تو زندگی میں ہمیں، ہماری زندگی کے جو معاملات ہیں اس میں رہنمائی کیسے ملے گی؟ اور قیامت کے دن روشنی کیسے حاصل ہوگی ہمارے لیے، اس کا فائدہ ہمیں کیسے حاصل ہوگا؟ کسی نے کہا ہے من صلحت صلاته صلحت حیاته، جس کی نماز ٹھیک ہو جائے، درست ہو جائے، یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس کی زندگی ٹھیک ہو سکتی ہے، درست ہو سکتی ہے. اور جس کی نماز ہی ٹھیک نہیں ہے تو اس کی زندگی صحیح لائن پر رہے، صحیح پٹری پر چلے، یہ ضمانت نہیں دی جا سکتی ہے، یہ وہ عبادت ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یہ نماز، اس کی حفاظت کرو گے تو روشنی ہوگی تمہارے لیے، وہ برہانن، اور واضح دلیل ہوگی، روشن دلیل ہوگی اس بات کی کہ آپ واقعی مسلمان ہیں، یہ آپ کی علامت ہے، یہ پہچان ہے، اس سے آپ کی شناخت ہوتی ہے کہ آپ مسلمان ہیں یا نہیں ہیں. اور کہا وہ نجاتن یوم القیامت، اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے عذاب سے اور اس کی سزا سے بچنے کا ذریعہ اور سبب ہوگی نماز. کہ اللہ رب العزت، ہو سکتا ہے بہت ساری کوتاہیاں جو دیگر چیزوں میں ہوں وہ نماز کی وجہ سے اللہ تعالیٰ معاف فرما دے یا ان کو نظر انداز کر دے، لیکن شرط تو یہ ہے کہ ہماری یہ عبادت ٹھیک ہونی چاہیے، نماز درست ہونی چاہیے. اس کے بعد کہا وَمَن لَّمْ يُحَافِظْ عَلَيْهَا لَمْ تَكُن لَّهُ نُورًا وَلَا بُرْهَانًا وَلَا نَجَاتًا. اب اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ یا تو سرے سے نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں، یا پڑھتے ہیں لیکن کبھی پڑھی کبھی نہیں پڑھی، کبھی کبھی پڑھتے ہیں، کیا فرمایا ہے؟ جو شخص نماز کی حفاظت نہیں کرے گا، پابندی نہیں کرے گا، لم تکن لہو نورن،
اس کے لیے یہ نماز نور اور روشنی نہیں ہوگی، دلیل نہیں ہوگی، اور قیامت کی جن دن نجات کا ذریعہ اور سبب نہیں بنے گی یہ نماز. اس لیے گزارش یہی ہے کہ نماز کی حفاظت کیجئے، حفاظت کی جانی چاہیے. اور آگے بہت سخت بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے، وہ یہ ہے، کہتے ہیں وَكَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَعَا قَارُونَ وَفِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَأُبَيِّ بْنِ خَلَفَ. امام احمد کی روایت ہے اور حسن اس کی سند ہے، قابل حجت اس کی سند ہے، امام دارالقطنی نے بھی اس کو روایت کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص نماز کی حفاظت نہیں کرے گا وہ نماز کے جو فائدے ان سے تو محروم ہی رہے گا، لیکن مزید خطرناک انجام اس کا کیا ہوگا وہ یہ ہے. کہا کہ قیامت کے دن ایسا شخص قارون کے ساتھ ہوگا، فرعون کے ساتھ ہوگا، حامان کے ساتھ ہوگا، ابی ابن خلف کے ساتھ ہوگا. یہ چار لوگ ہیں، کون ہیں؟ فرعون کا نام ہم سنتے رہتے ہیں، فرعون کون تھا؟ کفر کے یہ چار لوگ امام ہیں، کفر کے سرغنہ ہیں. تو آپ سوچئے کہ جو نماز کی حفاظت نہیں کرے گا اس کا حشر یہ کفر کے سرغنہ ہے ان کے ساتھ ہوگا. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ امام احمد کہتے ہیں اس حدیث کے ظاہری الفاظ سے کیا معلوم ہوتا ہے، تارک الصلاۃ کافر لظاہر الحدیث. حدیث کا جو ظاہری مفہوم ہے اس سے معلوم ہوتا ہے جو نماز نہیں پڑھتا ہے وہ کافر ہے، دائرہ اسلام میں داخل نہیں ہے. بہت خطرناک مسئلہ ہے، اور دائرہ اسلام سے خارج نہ بھی سمجھیں پھر بھی آپ تصور کریں کہ فرعون و حامان اور قارون کے ساتھ اس کا حشر ہوگا تو کیسی سزا اس کو ملے گی، کیسا عذاب اس کو ہوگا؟ معمولی ہوگا. تو فرعون کے ساتھ اور قارون جو وزیر خزانہ آپ کہہ سکتے ہیں فرعون کا، اور حامان یہ بھی اس کا وزیر تھا، سیکرٹری تھا، ابی بن خلف، اور یہ وہ شخص تھا جو اللہ کے رسول کو بہت زیادہ تکلیف پہنچایا کرتے تھے، پریشان کرتے تھے، بلکہ اس نے تو یہ قسم کھا رکھی تھی کہ میں اللہ کے رسول کو قتل کر کے رہوں گا، لیکن ہوا اس کے برعکس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے اس شخص کو قتل کیا ہے. جنگ احد میں اللہ کے رسول ہی اس کے قتل کا سبب بنے، اور اپنے زمانے کا خاندان قریش کا کہ جو سردار ہیں بڑے بڑے ان میں سے ایک سردار تھا یہ، اور بڑے تاجروں میں اس کا شمار ہوتا تھا. تو جو لوگ نماز کی پابندی نہیں کرتے ہیں ان کا حشر اتنے بڑے بڑے مجرموں کے ساتھ ہوگا. تو آپ سوچئے، نماز چھوڑ دینا جان بوجھ کر یہ معمولی مسئلہ نہیں ہے جسے ہم نے معمولی سمجھا ہوا ہے. اور علماء نے اس حدیث کے ضمن میں لکھا ہے کہ اس حدیث میں چار لوگوں کا ذکر کیا گیا ہے جو کفر کے سرغنہ ہیں. اس میں اس بات کی طرف اشارہ ملتا ہے کہ کچھ لوگ ہم میں سے ایسے ہیں جن کا مال، تجارت، نماز میں آنے کے لیے اجازت نہیں دیتا ہے، نماز میں مال و تجارت کی وجہ سے نہیں آتے ہیں. کچھ لوگ حکومت، بادشاہت، ذمہ داریاں بہت زیادہ ہیں اس لیے نماز نہیں پڑھتے ہیں. کچھ لوگ عہدہ اور منصب ہے، سرداری ہے جن کے پاس، انہیں بھی نماز پڑھنے کا موقع نہیں ملتا ہے، بہت زیادہ مصروفیت رہتی ہے. کچھ لوگ کاروبار میں لگے ہوئے ہیں، ان کے پاس بھی نماز پڑھنے کے لیے وقت نہیں ہے. اس طرح کے جو سارے لوگ ہیں جو عذر پیش کرتے ہیں کہ ہمارے پاس نماز پڑھنے کے لیے وقت نہیں ہے، نماز چھوڑ دیتے ہیں، ایسے سارے لوگوں کے لیے تنبیہ ہے، آپ دنیا کے کسی بھی عظیم سے عظیم ترین عہدے اور منصب پر فائز ہو، لیکن یاد رہے کہ یہ نماز کسی سے معاف نہیں ہے، نماز آپ کو پڑھنی ہے. آپ سربراہ مملکت ہو، وزیر اعظم ہو، پرائم منسٹر ہو، کوئی بھی اونچے سے اونچا عہدہ اور منصب دنیا کے اندر ہے، لیکن نماز اللہ تعالیٰ نے کسی پر معاف نہیں کی ہے، اس کو ہر حال میں ادا کرنا ہے، اور ادا نہیں کرتے ہیں اور مسلمان ہیں تو ایسی صورت میں اس انجام
اور خطرناک انجام کے لیے آپ تیار رہیے کہ آپ قیامت کے دن کن لوگوں کے ساتھ ہوں گے. آئیے ایک اور روایت میرے سامنے ہے معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی خاص موقع سے ان کو یہ نصیحت یہ وصیت فرمائی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا الا اخبرک براس الامر وعموده وذروۃ سنامه. اللہ کے رسول نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ میں تمہیں چند چیزیں بتانا چاہتا ہوں, میں بتاؤں یا نہ بتاؤں؟ فقلت بلا یا رسول اللہ. حضرت معاذ نے کہا کہ اللہ کے رسول ضرور فرمائے, ضرور بتلائے, کیا آپ نصیحت کرنا چاہتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا راس الامر الاسلام, دین کی اساس اور بنیاد اسلام ہے, اور اسلام سے مراد علماء نے لکھا ہے کہ شہادتین, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اگر ہم کلمہ پڑھتے ہیں کلمہ شہادت اللہ کی وحدانیت اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اقرار کرتے ہیں, تب تو ہمارے پاس دین کی بنیاد اور اساس ہے, اس کے بعد ہمارے اعمال قابل قبول ہوں گے. اگر یہ بنیاد یہ اساس ہمارے پاس موجود نہیں ہے, ہم کتنی ہی نیکیاں دنیا میں کر لے انسان, لیکن کلمہ شہادت کا صدق دل سے اقرار نہیں کرتا ہے اور زبان سے نہیں کہتا ہے, تو ایسی صورت میں اس کی نیکیوں کا کوئی فائدہ نہیں. تو دین کی اساس اور بنیاد کیا ہے؟ شہادتیں ہیں, اور اس کلمہ شہادت کے بعد سب سے بڑی چیز, سب سے اہم ترین چیز جو ہو سکتی ہے وہ کیا ہے؟ کہا وعمودہ والصلاۃ, اور اس دین اسلام کا عمود کیا ہے؟ سب سے بڑا اور عظیم پلر کیا ہے؟ وہ صلاۃ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں صلاۃ کو خیمے کے عمود سے تشبیہ دی ہے. خیمہ جب لگایا جاتا ہے تو بیچ میں درمیان میں ایک عمود ہوتا ہے, ایک ستون ہوتا ہے, ایک کھمبا ہوتا ہے. اگر وہ کھمبا قائم ہے تو وہ خیمہ قائم رہتا ہے, اگر وہ کھمبا گر جائے اس کو ہٹا لیا جائے تو خیمہ قائم نہیں رہ سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نماز کا تعلق دین کے ساتھ ایسا ہی ہے, اگر نماز ہے تو دین ہے, نماز نہیں ہے تو پھر دین نہیں ہے, دین قائم نہیں ہو سکتا ہے. تو غور فرمائے کہ شہادتین کے بعد سب سے عظیم جو ذمہ داری ہماری ہے وہ نماز کی ہے, نماز کی حفاظت کی ہے. اور آئیے ایک اور روایت میرے سامنے ہے حضرت انس بن مالک کی, کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا واكل ذبيحتنا فذاكم المسلم له ذمة الله وذمة رسوله فلا تخفر الله في ذمته رواه الامام البخاري. روایت یہ ہے کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ من صلى صلاتنا, جو شخص ہماری نماز پڑھے, ہمارے دین میں دین کا اہم ترین ستون ہے یہ نماز, جو شخص ہماری نماز پڑھے واستقبل قبلتنا اور ہمارے قبلے کی طرف رخ کرے, قبلے کی طرف ہو کر نماز پڑھے, واکل ذبیحتنا اور ہمارا ذبیحہ کھائے, ذبح کرتے ہیں مسلمانوں کا ذبیحہ کھاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزیں بیان فرمائی ہیں, نماز پڑھنا اور نماز بھی قبلے کی طرف رخ کر کے, خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا, اور مسلمانوں کا ذبیحہ کھانا. اللہ کے رسول نے فرمایا فذاکم المسلم, یہ مسلمان ہے. اور اس کے بعد فرمایا لہو ذمۃ اللہ و ذمۃ رسولہ,
تو جو شخص ان تین چیزوں کی پابندی کرتا ہے ان میں سے پہلی چیز نماز ہے. اگر ہم ان چیزوں کی پابندی کرتے ہیں تو کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کا ذمہ ہے ایسے شخص کے لیے، یعنی اس کی جان، اس کا مال، اس کی عزت و آبرو محفوظ ہے. ایک معنی تو یہ ہے، یا حفظ و امان جو اللہ رب العزت نے عطا کی ہوئی ہے، اس حفظ و امان میں ہے وہ شخص جو ان چیزوں کی پابندی کرتا ہے، وہ مسلمان ہے اور مسلمان کے لیے یہ ذمہ دیا ہوا ہے، اس کی جان، اس کے مال، اس کی عزت و آبرو کا. اس کے بعد آپ نے فرمایا فلا تغفر اللہ فی ذمتہ، اللہ رب العزت کا جو عہد و پیمان ہے اس کے سلسلے میں تم بے وفائی مت کرو، اس کے سلسلے میں بے وفائی مت کرو. اللہ نے جو گارنٹی دے رکھی ہے اس کو توڑنے کی کوشش نہ کرو، اس کو اس سے نکلنے کی کوشش نہ کرو. کیا مطلب ہے؟ نماز کی پابندی کرو. بندہ جب نماز کی پابندی نہیں کرتا ہے تو اللہ رب العزت کا ذمہ اس سے اٹھ جاتا ہے، اس لیے نصیحت کی جا رہی ہے کہ اس کو توڑنے کی کوشش مت کرو. اگر اس کو توڑنے کی کوشش کرو گے تو اس کا انجام درست اور ٹھیک نہیں ہوگا. آئیے ایک اور روایت میرے سامنے، مہجن ابن ادرا اسلمی روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں انہ کان فی مجلس مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کسی موقع سے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، کسی مجلس میں اللہ کے رسول کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. فاذن بالصلاۃ، نماز کے لیے اذان ہو گئی، کیا ہوا اس کے بعد؟ فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اذان ہوتے ہی اللہ کے رسول کھڑے ہو گئے، نماز کے لیے، نماز ادا کرنے کے لیے چلے گئے. ثم رجع ومحجن فی مجلس ہی، اللہ کے رسول جب واپس آئے نماز پڑھنے کے بعد، دیکھا کہ محجن جو اللہ کے رسول سے ملنے آئے تھے وہ ابھی وہیں بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ کے رسول نماز پڑھ کے بھی آ گئے اور وہ شخص وہیں بیٹھا رہا. فقال له رسول اللہ، تو اللہ کے رسول نے ان سے کہا ما منعک ان تصلی، کہ یہ بتلاؤ کہ تم نے نماز کیوں نہیں پڑھی. اور اس کے بعد جو سوال کیا وہ قابل غور ہے، کہا الست برجل مسلم، اللہ کے رسول نماز پڑھنے کے لیے گئے واپس آ گئے، دیکھا کہ اس شخص نے تو نماز ہی نہیں پڑھی ہے. آپ کو حیرت اور تعجب، ایک مسلمان اور نماز نہ پڑھے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ نے کہا الست برجل مسلم، کیا تم مسلمان شخص نہیں ہو؟ قال بلا، کہا کہ ہاں مسلمان ہوں. تو آپ سوچئے کہ مسلمان اور نماز چھوڑ دے، دونوں متضاد چیزیں ہیں. مسلمان ہے تو نماز نہیں چھوڑے، اور مسلمان نہیں ہے تو پھر کچھ بھی کر سکتا ہے. اس لیے وہ لوگ غور فرمائیں جو نماز نہیں پڑھتے اور پھر بھی یہ دعویٰ ہے کہ ہم مسلمان ہیں، مسلمانوں کے لیڈر ہیں، رہنما ہیں، سب کی رہنمائی کر سکتے ہیں، ایک وقت کی نماز نہیں پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے رہنماؤں کو، ایسے لیڈروں کو ہدایت دے جو ہمارے رہنما ہیں، لیڈر ہیں، لیکن ان کا اسلام مشکوک ہے، ان کا مسلمان ہونا مشکوک ہے کہ یہ مسلمان ہے بھی یا نہیں ہے. اللہ کے رسول نے یہ علامت بتائی، مسلمان کی نماز پڑھتا ہے تو وہ مسلمان ہے، نماز نہیں پڑھتا ہے تو مسلمان نہیں. قال بلا، اس صحابی نے کہا کہ ہاں میں مسلمان ہوں اللہ کے رسول. کہا کہ ولکنی کنت قد صلیت فی اہلی، ہاں ایک مسئلہ یہ تھا کہ وہ جب اپنے گھر سے چلے تھے تو اپنے گھر والوں کے ساتھ نماز پڑھ کے آئے ہوئے تھے، تو انہوں نے یہ محسوس کیا کہ اب دوبارہ نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ نماز پڑھ چکے تھے اس سے پہلے. تو کہا کہ اللہ کے رسول میں اپنے گھر والوں کے درمیان نماز پڑھ چکا ہوں. لیکن سنیے، فقال له رسول اللہ اذا جئت فصل مع الناس، ٹھیک ہے تم نے اپنے گھر والوں کے ساتھ نماز پڑھ لی، ادا کر لی ہے، لیکن جب
لوگوں کے ساتھ آؤ، مسجد میں اذان ہو جائے تو پھر سے نماز پڑھ لو، اذا جئت فصلی مع الناس وان کنت قد صلیت، اگرچہ تم اس سے پہلے نماز پڑھ چکے ہو. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں مسلمان اور کافر کے درمیان جو فرق ذکر کیا ہے وہ کیا ہے، الستا برجل مسلم، کہ مسلمان نہیں ہو تو اس کا مطلب یہ کہ مسلمان ہے اگر آپ تو نماز پڑھیں گے، اور مسلمان نہیں ہے تو نماز نہیں پڑھیں. سیدھا پیغام ہے اس حدیث کے اندر. آئیے ایک اور روایت میرے سامنے ہے، اور بہت مشہور روایت ہے، یہ امام ترمذی نے اس کو روایت کیا ہے، اور بھی حدیث کی کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان اول ما یحاسب به العبد یوم القیامۃ من عمله صلاته فان صلحت فقد افلح وانجح وان فسدت فقد خاب وخسر. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، آپ نے فرمایا ہے کہ ان اول ما یحاسب به العبد یوم القیامۃ، قیامت کے دن بندے کے اعمال میں سے سب سے پہلے جس چیز کے سلسلے میں باز پرس ہوگی اور پوچھا جائے گا وہ کیا ہے، وہ عمل کیا ہے، کیا ہوگا، وہ عمل اس کی نماز ہوگی. فرض نماز کے سلسلے میں سب سے پہلے اللہ رب العزت باز پرس فرمائے گا، تو بندوں کے اعمال میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی جس سلسلے میں باز پرس ہونی ہے وہ صلات ہے. ہم نے اس کے لیے کیا تیاری کی، اللہ تعالیٰ کی یہاں جب پوچھا جائے گا تو ہمارا جواب کیا ہوگا اس سلسلے میں. اور دوسری حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے اول ما یقضى بین الناس فی الدماء، سب سے پہلے انسانوں کے درمیان جو فیصلہ کیا جائے گا وہ انسانوں کے خون سے اس کا تعلق ہوگا، ان کی جان سے متعلق فیصلہ ہوگا. کسی نے کسی کو قتل کر دیا، کسی کی جان لے لی، کسی کا ہاتھ توڑ دیا، کسی کا پاؤں توڑ دیا، انسانی جان کی کوئی اہمیت قدر و قیمت جن لوگوں نے دنیا میں نہیں سمجھی ہے وہ بھی ہوشیار ہو جائے. سب سے پہلے فیصلہ اللہ کی طرف سے انہی امور کے سلسلے میں ہونا ہے. بظاہر دونوں حدیثوں میں کچھ ٹکراؤ سا معلوم ہوتا ہے کہ سب سے پہلے کون سا کام ہوگا، آیا کہ انسانی جانوں کے تعلق سے یا نماز کے تعلق سے. تو علماء نے اس کی تطبیق یہ دی ہے کہ عبادات میں سب سے پہلے، یا کہا جائے اللہ تعالیٰ کے حقوق میں سب سے پہلے جو آپ سے باز پرس ہونی ہے وہ نماز کے سلسلے میں ہوگی، کہ اللہ تعالیٰ کا یہ حق عبادت آپ نے ادا کیا یا نہیں کیا، یا کس حد تک ادا کیا ہے، اور بندوں کے حقوق میں اگر سب سے پہلے باز پرس ہونی ہے تو وہ انسانی جان اس کے خون سے متعلق باز پرس ہونی ہے. تو یہ تطبیق کی شکل ہے کہ اللہ کے حقوق میں سب سے پہلے جو باز پرس ہوگی وہ نماز کے سلسلے میں ہوگی. فرض نماز ہم نے ادا کی ہے کہ نہیں ادا کی ہے. اور صحیح ترغیب کی ایک روایت ہے، کس طرح باز پرس ہو سکتی ہے، کیا سوال ہو سکتا ہے، اس میں سے ایک سوال حدیث میں اللہ کے رسول نے ذکر بھی فرما دیا ہے، کہا کہ بندے سے کہا جائے گا ان یقال لہ الم اصحی لک جسمک و اروک من الماء البارد. اللہ تعالیٰ بندے سے پوچھے گا، سوال کرے گا کہ میں نے تجھ کو صحیح سالم جسم نہیں دیا تھا، تندرستی صحت توانائی نہیں عطا کی تھی، پھر آخر تو نے نماز کیوں نہیں پڑھی، اور پینے کے لیے ٹھنڈا پانی عطا نہیں کیا تھا، اور ٹھنڈا پانی ہی نہیں، اللہ تعالیٰ نے بے شمار نعمتیں ہمیں عطا فرمائی ہیں،
اگر ہم زندگی بھر سجدے میں پڑے رہے ایک نعمت کے شکریہ کے لیے بھی وہ بھی ناکافی ہے ہماری طرف سے. اتنی نعمتیں ہمارے پاس اس وقت موجود ہیں, ہمارے گھروں میں موجود ہیں, اور ہم ہمارا جسم ہمارا وجود سراپا نعمت ہے. یہ ایک انگلی اگر کسی کی کٹ جائے تو آپ سوچئے کہ اس کی اہمیت کیا ہوتی ہے. ایک آنکھ اگر کسی کی بینائی ختم ہو جائے تو آپ سوچئے کیا اہمیت ہوتی ہے اس نعمت کی. آپ کی زبان کا ذائقہ ختم ہو جائے تو آپ سوچئے کہ کتنی بڑی نعمت سے محروم ہے. ہمارا وجود بذات خود یہ سراپا نعمت ہے. تو اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ ہم نے یہ ساری نعمتیں, اتنا بڑا وجود بخشا تھا تم کو, دیا تھا, زندگی دی تھی, 60 سال, 50 سال, 70 سال, 80 سال, 90 سال, تو نماز کیوں نہیں پڑھی آپ نے؟ آفر بتلائیے آپ نے نماز کیوں نہیں پڑھی, یہ سوال ہونا ہے. اور یہ سوال سب سے پہلے ہونا ہے. یہ اور جو اس انٹرویو کے بقیہ جو سوالات ہیں جو اس کے بعد ہونے ہیں وہ اسی سوال پر موقوف ہیں. اگر آپ اس سوال کا جواب صحیح دے لے گئے تو باقی جو سوالات ہونے ہیں وہ آسان ہو سکتے ہیں اور وہ مشکل سے آپ گزر سکتے ہیں. لیکن اگر زندگی کے آپ اسی انٹرویو میں اور پہلے سوال میں فیل ہو گئے تو کیا ہوگا؟ آپ کا انجام اچھا نہیں ہونا ہے اگر پہلے ہی سوال میں آپ فیل ہو گئے. تو آئیے دیکھیے سوال کیا ہونا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ سب سے پہلے بندے کے اعمال میں سے یا اللہ کے حقوق میں سے جو سوال ہونا ہے اس کی نماز کے سلسلے میں سوال ہونا ہے. فَإِن صَلَحَتْ فَقَدْ أَفْلَحَ وَأَنْجَى. اگر بندے کی نماز ٹھیک ٹھاک نکلی کہ بندہ پورے شرائط آداب مستحبات اور تمام چیزوں کے ساتھ نماز ادا کرتا رہا ہے, اور ہمیشہ اس کی کوشش یہ رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے نماز جان بوجھ کر نہ چھوٹنے پائے, اگر بندے کی نماز ٹھیک ٹھاک رہی تو کیا ہوگا؟ فقد افلح وانجا. تو ایسا شخص کہا جا سکتا ہے یقیناً ایسا شخص کامیاب و کامرہ ہے کہ اس نے جو دنیا میں محنت کی ہے اس کو اس کا اجر و ثواب ملے گا, اللہ تعالیٰ اپنے انعام و اکرام سے نوازے گا اور دور دور تک وہ عذاب سے محفوظ رہے گا. یہ کامیابی ہوگی اس شخص کے لیے جو نماز ٹھیک ٹھاک طریقے سے ادا کرتا رہا ہے, پابندی نماز کی کرتا رہا ہے. نماز جس کی ٹھیک ہو گئی گویا کہ وہ کامیاب ہو گیا. اور کہا کہ وَإِن فَسَدَتْ فَقَدْ خَابَ وَخَسِرَ. اور اگر نماز ہی خراب ہو گئی, اسی میں انسان اگر ناکام ہو گیا کہ دنیا میں تو نماز پڑھتے ہی نہیں رہے, تو ایسی صورت میں ایسا انسان کیا ہے؟ ناکام و نامراد ہوگا. اس لیے ایسے لوگوں کو عذاب کے لیے تیار رہنا چاہیے. جو نماز ٹھیک سے نہیں پڑھتے ہیں یا نماز کے تاریخ ہیں, تو آخرت میں ایسے لوگوں کو ناکامی اور نامرادی کا سامنا دیکھنا ہوگا. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو نماز تو پڑھتے رہے لیکن نماز میں کچھ کمیاں رہیں, تو اللہ رب العزت ایسے لوگوں کے ساتھ مہربان ہوگا, اس کا فضل و احسان ہوگا ایسے لوگوں کے ساتھ. فَإِنْ انْتَقَصَ مِنْ فَرِيضَتِهِ شَيْءٌ. اگر بندے کی فرض نماز میں کچھ کوتاہیاں رہی ہیں, اور یقیناً ہو جاتی ہیں, کبھی خشوع خضوع کم ہو جاتا ہے, ہم کبھی کہیں سے کہیں پہنچ جاتے ہیں, کوشش تو کرتے ہیں نماز میں رہنے کی لیکن شیطان ادھر ادھر سے ورغلا دیتا ہے, بھٹک جاتے ہیں اور بہت ساری چیزیں نماز میں آ جاتی ہیں جن سے ہمارے اجر و ثواب میں کمی ہو جاتی ہے. اگر اس طرح کی کوئی کمی ہے نماز میں, کوتاہی رہی ہے, تو اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرمائے گا, کیا فرمائے گا؟ انظروا هل عبدي من تطوع, کہ دیکھو اس میرے بندے کی کچھ نفل نماز بھی ہے جو فرائض سے پہلے ہم نماز پڑھتے ہیں, فرض نمازوں کے بعد جو سنتیں پڑھتے ہیں, یا عام طور سے مطلق نفل نماز ہم دنیا میں پڑھتے رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ سنت ضروری نہیں ہے,
اور ایک بچہ کہہ رہا تھا, میں سن رہا تھا کہ یہ سنتیں واجب نہیں ہیں, ضروری نہیں ہیں. یہ ٹھیک بات ہے کہ سنتیں یہ ضروری نہیں ہیں, فرض نہیں ہیں, لیکن ان کی ضرورت کہاں ہوگی, ان کی حاجت کب ہوگی؟ اگر آپ کی فرض نماز میں کچھ کوتاہی ہے, کمی ہے, تو وہ آپ کی سنتوں کے ذریعے سے پوری کی جائے گی, آپ کی سنتوں سے اس کو ختم کر دیا جائے گا. لہذا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کہے گا اپنے فرشتوں سے کہ اس میرے بندے کی کچھ نفل نماز ہے جو اس نے پڑھی ہو, فَيُكَمَّلُ بِهَا مَن تَخَصَّ مِنَ الْفَرِيضَةِ, تو فرض نماز میں جو کمی ہوگی وہ اس کی نفل نماز کے ذریعے سے, اس کی سنتوں کے ذریعے سے کیا ہوگا, وہ پوری کر دی جائے گی. ثُمَّ يَكُونُ سَائِرُ عَمَلِهِ عَلَى ذَلِكَ, اور پھر اس کے بعد جو اس کے بقیہ اعمال ہیں ان کا حساب بھی ایسے ہی ہونا ہے. اس کے بعد جو ہمارا روزہ ہے, رمضان کے روزے ہیں جو آ رہا ہے اس وقت, رمضان کے فرض روزے ہم نے رکھے ہیں, اگر فرض روزوں میں کچھ کوتاہی رہی ہے تو وہ آپ کے نفلی روزوں سے اس کمی کوتاہی کو پورا کرے گا اللہ تعالی. اور اگر زکوٰۃ میں, واجب زکوٰۃ میں ہم سے کوتاہی رہی ہے تو اللہ تعالی نفلی صدقہ و خیرات کے ذریعے سے اس کمی کو پورا کر سکتا ہے. اور حج میں اگر ہم سے کچھ کوتاہی رہی ہے تو جو نفلی عبادات ہم نفلی عمرہ یا حج کرتے رہے ہیں اس کے ذریعے سے وہ فرائض میں جو کمیاں ہیں پوری فرمائے گا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن لوگوں کے یہاں کچھ معمولی قسم کی کوتاہیاں رہی ہیں, اللہ تعالیٰ نفلی عبادات کے ذریعے سے ان فرائض کی کمیوں کو پورا فرما دے گا, یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان ہوگا. لیکن جو لوگ نماز نہیں پڑھتے رہے ہیں, آئیے دوسری روایت کے الفاظ ہیں, اللہ کے رسول نے فرمایا, فَإِن قُبِلَ صَلَاتُهُ قُبِلَ مِنْهُ سَائِرُ عَمَلِهِ وَإِن رُدَّتْ عَلَيْهِ صَلَاتُهُ رُدَّ عَلَيْهِ سَائِرُ عَمَلِهِ. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اگر بندے کی نماز کے سلسلے میں پوچھا گیا فرض نماز کے بارے میں اور نماز پوری نکلی, قبول ہو گئی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں, اللہ نے کہہ دیا کہ جاؤ ان کی نماز ٹھیک ہے, تو کیا ہوگا؟ کہا کہ قبل منہ سائر عملہ, بقیہ جو اعمال ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا. ہو سکتا ہے ان کے سلسلے میں کچھ ہلکی پھلکی باز پرج ہو اور اس کے بعد بندے کو کامیاب بندوں میں شامل کر دیا جائے, چشموشی کر دی جائے. کہا کہ اگر نماز قبول ہو گئی تو بقیہ اعمال قبول ہوں گے. وَإِن رُدَّتْ عَلَيْهِ صَلَاتُهُ رُدَّ عَلَيْهِ سَائِرُ عَمَلِهِ, اور اگر نماز رد کر دی گئی کہ ان کی نماز قابل قبول نہیں ہے تو جو بقیہ اعمال ہے وہ بھی رد کر دیے جائیں گے, کوئی ان کے سلسلے میں پھر حساب و کتاب نہیں ہونا ہے. اسی حدیث کے ضمن میں, اور شاید میں نے اس سے پہلے بھی ذکر کیا ہے, شیخ ابن باز لکھتے ہیں, وَهَذَا يُؤَيِّدُ الْقَوْلَ الصَّحِيحِ وَهُوَ أَنَّ تَرْكَ الصَّلَاةِ كُفْرٌ أَكْبَرُ. روایت کے ان الفاظ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نماز چھوڑ دینا یہ کفر اکبر ہے, سب سے بڑا کفر ہے, کہ بندے کی نماز اگر رد ہو گئی تو باقی ساری نیکیاں رد ہو جائیں گی, اور نماز ٹھیک ہوگی تو باقی نیکیوں کے سلسلے میں دیکھا جائے گا کہ کس قسم کی نیکیاں ہیں بندے کی. اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ایسا بندہ جو نماز نہیں پڑھتا ہے دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے, بہت ہی خطرناک بات ہے. اس لیے میری گزارش ہے کہ نماز پڑھنے کی کوشش کریں, پڑھیں خود بھی اور آپ کے گھر کے, آپ کے پڑوسی, آپ کے محلے کے جو افراد ہیں ان کو بھی نماز پڑھوانے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اگر ہماری نماز میں کچھ خامیاں ہیں, کوتاہیاں ہیں, تو ان کوتاہیوں اور خامیوں کو دور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو ہو سکتا ہے پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.